अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। लम्स यूनिवर्सिटी ट्रेंड कर रही है, अहम तरीन दौरा हुआ है, लेकिन उसके बाद रद्द-ए-अमल आया है। लम्स यूनिवर्सिटी पाकिस्तान की बेहतरीन तगड़ी यूनिवर्सिटीज में से एक है। वहां के असातिज़ा इकराम तगड़े हैं, वहां के स्टूडेंट्स तगड़े हैं, कॉन्फिडेंट हैं, बहादुर हैं, दिलेर हैं, गैरतमंद हैं, सवाल पूछ सकते हैं और फिर जड़ों तक पहुंचते हैं। तो लिहाजा सवाल हुए हैं। यह अहम तरीन एक इवेंट वहां पर हुआ है जब पाकिस्तान के DGISPR जनरल शरीफ वहां पर गए हैं, तलबा से उन्होंने बातचीत की है। अब दोनों तरफ से मुज्जाद खबरें आ रही हैं, ये बहुत सारी खबरें, फेक न्यूज भी बहुत सारी डेवलप हो रही है। एक तरफ से ये कहा जा रहा है कि ना बड़ा तगड़ा ये टूर था, ISPR साहब ने स्टूडेंट्स को बड़ा कायल किया है और बड़ी दलीलें दी हैं, लेकिन फिर इसी तरफ से ये कहा जा रहा है कि तगड़े सवाल पूछे गए हैं, यानी ऐसी ऐसे जगहों पर हिट किया गया जो पाकिस्तान में आमतौर पर लोग नहीं सवाल पूछ सकते। बहुत सारे साफी जो ISPR साहब के सामने मौजूद होते हैं वो सवाल नहीं करते। इधर से भी कहा जा रहा है तगड़े सवाल, दूसरी तरफ से कहा जा रहा है वहां से भी तगड़े सवाल हुए हैं। यानी एक तरफ से ये मुज्जाद खबरें रिपोर्ट हुई है कि ISPR साहब ने शायद ये सेशन पहले खत्म कर दिया है। फिर बहुत सारी खबरें ये भी आई कि स्टूडेंट्स का जो रजिस्ट्रेशन का तरीकाकार था बड़ा अजीब किस्म का था। बहरहाल इसके ऊपर जारी खबरें भी आई हैं, फेक न्यूज भी शेयर की गई हैं। हसन अयूब साहब जो हुकूमती साफी हैं, टाउट सोशल मीडिया उन्हें कहता है, फिर रावी खुद को वो कहते हैं पाकिस्तान के अंदर उन्हें ऐसा महसूस हो रहा है कि दूध और शहद की नहरें बहती हैं, और रोजाना वो कहते हैं कि दूध और शहद की नहरें इतनी बह रही है कि मैं रोजाना टकोरे शहद के भर भर कर खाता हूं। तो उन्होंने जो इसके ऊपर कमेंट्री की है ये अजीब और गरीब किस्म की। अब यकीन माने कि जनरल शरीफ साहब ने जब ये हसन अयूब साहब का कमेंट सुना होगा बड़े मायूस हुए होंगे। यानी ये कोई भी लाइक नहीं करता, यानी आप टीसी करते हैं सबकी, हम सब टीसी किसी ना किसी की करते हैं, लेकिन इस तरह की टीसी इस तरह से गुफ्तगू करना ये बड़ा मायूब लगता है, क्लीशे लगता है। ये खुद आपको यार ऐसे आप यकीन माने मीदे डेंटर की भी आप ऐसे तारीफ करें ना आपको बुरा महसूस होता है। बल्कि मैं हसन अयूब साहब के अल्फाज आपके सामने रखूंगा। फिर लम्स यूनिवर्सिटी के कुछ प्रोफेसर हैं, टीचर्स हैं, वो बोले हैं, उन्होंने चंद चीजों के ऊपर सवाल उठाए, ये भी आपके सामने रख देते हैं। फिर एक और खबर आ रही है जो पतन एक बड़ी तगड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, ये इंतखाबात के ऊपर जो धांधली हुई है, ये इंतखाबात कैसे हुए उनके ऊपर रिपोर्ट मरतब करती है। उसके जो बानी है सरवर बारी साहब, उनके ऊपर हमला हुआ है। ये बड़ा तगड़ा हमला किया गया है, ना सिर्फ उनका दफ्तर बंद कर दिया गया है बल्कि उनके घर पर छापे मारे जा रहे हैं। ये भी आपको बताते हैं। लेकिन साथ साथ मरियम साहबा की एक और वीडियो आई है, मरियम साहबा की तो नहीं है लेकिन मरियम नाम लड़की एक है जो क्रिकेट खेल रही है। ICC चैंपियंस ट्रॉफी जारी है, कसम खुदा की दुनिया हम पर हंस रही है, दुनिया ठट्ठे उड़ा रही है। देखें जो क्रिकेट होता है इसे ये पूरी दुनिया का इवेंट होता है, ये किसी एक मुल्क का इवेंट नहीं होता। और जो ब्रॉडकास्टर है जो इसके अंदर बिलियंस ऑफ डॉलर्स लगाता है वो इसलिए लगाता है ताकि ये ममालिक है जहां पर क्रिकेट देखी जाती है। पाकिस्तान क्रिकेटिंग नेशन के तौर पर याद रखा जाता है या पहचाना जाता है, हमारी एक पहचान है, हमारी एक आइडेंटिटी है। ये पहली दफा ऐसा हुआ है कि 30 सालों बाद बैनुल अक़वामी इवेंट पाकिस्तान में हो रहा है, लेकिन ग्राउंड का जो घास है वो खुश्क है, बिल्कुल सड़ा हुआ है, बिल्कुल सड़ा हुआ है। स्टेडियम के अंदर जो कुर्सियां खाली हैं, यानी वहां पर बंदा ही कोई नहीं आता, और जो क्राउड आता है वो बिल्कुल ऐसे महसूस हो रहा है जैसे मुर्दार पड़े हुए हैं, ऐसे करके लेटे हुए। यानी वो क्राउड नहीं है जो पाकिस्तानी क्राउड होता था, ये वो लोग नहीं है जो पाकिस्तानी लोग होते थे। ये ग्राउंड के अंदर बंदा ही कोई नहीं होता, जिस तरफ कैमरा लगाते पूरे के पूरे इंक्लोजर खाली हैं, लोग आ ही नहीं रहे, कोई बैठ ही नहीं रहा। ये होता ही ये था कि क्रिकेट जब होती थी स्टेडियम तो खचाखच भरते थे, 2-2 किलोमीटर तक सड़कें बंद होती थी, सड़कें सुनसान हो जाती थी। अंदाजा लगा लें पाकिस्तान के अंदर क्या हालात हमने कर दिए। दुबई के अंदर इंडिया पाकिस्तान का मैच होने वाला है, लेकिन उस मैच से पहले बाकायदे से दुबई की अथॉरिटीज ने उन्होंने ये हिदायत जारी कर दी है कि ग्राउंड के अंदर सियासी नारा नहीं लगेगा। अब सबको पता है सियासी नारा इमरान खान का लगना था, अब सबको पता है कि जहां जहां पर पाकिस्तानी मौजूद होंगे वो नारा लगाएंगे। दुबई तो हम जैसे लोगों का वीजा नहीं देता, कहते नुसरबाद आके भीख मांगते हैं, यानी पैंट कोट पहनकर आते हैं, सूट पहनकर आते हैं, लेकिन बगल में कशकोट डाला होता है, ये भीख मांगते हैं। वो मेरे जैसे बंदे को भी नहीं, वो कहते हैं जनाब नहीं जनाब ये आप लोग भीख मांगोगे क्या। हमारी शक्लें, वो जब आप इमिग्रेशन पर जाते हैं ना, यकीन माने आप जब वो देते हैं आप कहते हैं यस मैडम या यस सर, कहते होंगे ये भिखारी है, ये फ्राडिया है। हमारी शक्लों पर अब शक्लें दिखना शुरू हो गई जैसे हम फ्राडिया हैं, यानी इसी तरह की बन गई हैं बदकिस्मती से। दैट्स वेरी सैड, लेकिन ये चीज हो गई है। तो दुबई की अथॉरिटीज ये कह रही हैं कि जनाब मैच के दौरान आपने कोई सियासी नारा नहीं लगाना। अब उन्हें क्यों कहने की जरूरत पड़ी है, किसका इन्फ्लुएंस है, कौन कहलवा रहा है, ये अपने आप में क्वेश्चन मार्क है। हम सबको ये क्यों नहीं नजर आ रहा कि हम इंटरनेशनली असल में क्वेश्चन मार्क बनते जा रहे हैं। हमारे आर्मी चीफ साहब बर्तानिया के अंदर मौजूद हैं, यानी एक रियलिटी है, आप नहीं इसके ऊपर आंखें बंद कर सकते। हम सब ने इसके ऊपर बोलना है, चूंकि ये गलत हो रहा है, जहां पर भी हो रहा है कहीं ना कहीं पर बहुत डैमेजिंग है। अब ये खबरें आ रही है इमरान खान साहब ने इसके ऊपर विलॉग किया है, समीक आदमी साहब ने इसके ऊपर विलॉग किया है कि आर्मी चीफ साहब के ऊपर कोई बैनुल अक़वामी मुकदमा भी हो सकता है, क्योंकि जो बहुत सारे लोग हैं जो वहां पर मौजूद है। फिर उनके वहां पर जब मौजूद थे प्रोटेस्ट हुआ। फिर ISPR साहब जब लम्स यूनिवर्सिटी गए हैं, इससे पहले कब ऐसा हुआ कि ISPR ने कोई गुफ्तगू की हो, बातचीत की हो, इतनी ज्यादा कंट्रोवर्सीज या इतने सारे सवाल उठे हो। हसन अयूब साहब जैसे लोग इस चीज को मजीद कंट्रोवर्शियल बना रहे हैं, मजीद इस चीज की धज्जियां उड़ा रहे हैं। एक तो उन्होंने लम्स यूनिवर्सिटी का जाली स्क्रीनशॉट शेयर किया और उसके अंदर जो अल्फाज थे वो ऐसे अल्फाज थे जैसे मोस्टली ISPR साहब की प्रेस रिलीज के अंदर आते हैं, लिहाजा उस चीज ने और ज्यादा उसे खराब कर दिया। अब हसन अयूब साहब ने उसके बाद एक पॉडकास्ट के अंदर जिक्र किया है, अंदाजा लगाएं फौज का तर्जुमान, एक जनरल, अहम तरीन पर्सनैलिटी,
وہ جا رہا ہے یونیورسٹی کے طلبہ سے بات چیت کرنے کے لیے, لیکن جو رپورٹ ہو رہا ہے کس طریقے سے رپورٹ ہو رہا ہے. حسن ایوب صاحب کہتے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر نے لمز یونیورسٹی میں میلہ لوٹ لیا. اب میلہ کون لوٹتا ہے؟ میلہ لوٹنا کیا ہوتا ہے؟ ایک انٹلیکچوئل ڈیبیٹ ڈسکشن ہے. آئی ایس پی آر سے سوال پوچھے گے, تگڑے آگے سے انہوں نے جواب دیا میلہ لوٹ لیا. یہ میلہ پتہ ہے کہاں پر ہوتا ہے لوٹ لیا؟ یہ جو میلے لگتے ہیں نا, وہاں پر جو موت کا کنواں ہوتا ہے اس کے اندر موٹر سائیکل, وہ اس کے بارے میں اس نے میلہ لوٹ. یعنی یہ میلہ لوٹ رہی ہے, یہ لفظ ہی کوئی عجیب و غریب ہے. پہلے تو طالبان نے انہیں آڑے ہاتھوں لیا, یعنی سخت سوالات کا مطلب آڑے ہاتھوں لیا. پھر ایسا ہوا کہ احمد شریف کی گفتگو کا سحر طاری ہونا شروع ہو گیا اور طلبہ کا ویژن کلیئر ہو گیا. یہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل شریف کا گفتگو کا سحر طاری ہونا شروع ہو گیا. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ طلبہ کا ویژن کلیئر ہو گیا. تالیاں بھی خوب بجی. ڈی جی کی یہ کوالٹی ہے کہ وہ بات کو فیک نہیں کرتے. ایسا نہیں ہو. دیکھیں میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو گفتگو ہے یہ آئی ایس پی آر کے شان نہیں ہے. اس طرح کی گفتگو نہیں ہونی چاہیے. الفاظ کا چناؤ نہیں ہونا چاہیے کہ میلہ لوٹ لیا, گفتگو کا سحر طاری ہو گیا, پتہ نہیں وین کلیئر ہو گیا, یہ سب کچھ ہو گیا. آئی ایس پی آر کہیں بھی جا سکتے ہیں, کسی بھی یونیورسٹی میں جا سکتے ہیں, طلبہ سے وہ ایک انٹلیکچوئل ڈیبیٹ ڈسکشن کر سکتے ہیں, اپنا موقف رکھ سکتے ہیں, ادارے کا موقف رکھ سکتے ہیں, بین الاقوامی حالات کے اوپر بات چیت کر سکتے ہیں. تو ایک انٹلیکچوئل ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. اس انٹلیکچوئل ڈیبیٹ کو انٹلیکچوئل رہنا چاہیے. یعنی اس کے اندر جب یہ ایڈ کر دیتے ہیں نا میلہ لوٹ لیا, یہ کر دیا, وہ کر دیا, تو یہ لگتا ہے کہ ٹی سی کر رہے ہیں اور سب کو پتا ہے کہ ٹی سی کر رہے ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. ملیحہ ہاشمی صاحبہ کہتی ہیں لمز واقعہ ہماری فوجی قیادت کو فوری طور پر اپنے اور عوام کے درمیان بڑھتے ہوئے خلیج کو روکنا ہوگا. جو حکمران اس وقت ظلم کر اور کروا رہے ہیں وہ کل بہت آرام سے ہاتھ جھاڑ کر سائڈ پر ہو جائیں گے, ریاستی اداروں پر ڈال دیں گے. اچھا یہ بات ذہن میں رکھیں گے, یہ ضرور ہوگا. کل کو یہ سب لوگ محسن نقوی اینڈ ایوریبڈی تمام تر پولیٹیشنز اس کے اوپر کھیلیں گے. ہم نے تو کچھ کیا ہی نہیں جی, ادارے کر رہے تھے, ہم نے تو کچھ کیا ہی نہیں جناب, یہ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے, ہمارا تو لینا دینا ہی. حالانکہ عہدوں پر یہ بیٹھے ہوئے, تعریفیں یہ کروا رہے ہیں, اشتہارات یہ دے رہے ہیں, میڈیا یہ کنٹرول کر رہے ہیں, یعنی ہیڑا بن کر یہ پیڑا کھا رہے ہیں. تو یہ ملیحہ ہاشمی صاحب نے ٹھیک اشارہ کیا جناب, یہ اداروں کو بھی دیکھنا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ کل کو انہوں نے ہاتھ جھاڑ لینے ہیں. سمینہ پاشا صاحب لکھتی ہیں لمز کے سیشن میں اگر کچھ ناخوشگوار نہیں ہوا تو راوی اتنی وضاحتیں کیوں دے رہا ہے؟ یعنی راوی بار بار کہہ رہا ہے کہ جناب یہ ہو گیا وہ, اور وہ جعلی اسکرین شاٹ شیئر کیا, اوپر اللہ اکبر لکھ رہا ہے. اللہ اکبر جی, یہ ہم بیچتے ہیں, یہ ہم عجیب و غریب قسم کی مخلوق بنے ہوئے ہیں. ایک انٹلیکچوئل کولیپس ہے جو کہ نظر آ رہا ہے, ایک صافتی فکری کولیپس ہے جو پاکستان کے اندر نظر آ رہا ہے. ناظرین دوسری خبر یہ سرور باری صاحب ہے, اور سرور باری صاحب کے ساتھ ہوا یہ ہے, انہوں نے بتایا کہ جناب 2024 میں جو انتخابات ہوئے اس میں 64 نئے طریقے باقاعدہ سے دھاندلی کے متعارف کروائے گئے. اس سے پہلے انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کے اور مختلف حلقوں کی نشاندہی یہ کی کہ اگر 100 ووٹ تھا تو وہاں پر 200 ووٹ پڑا ہے, 300 ووٹ کی گنجائش تھی تو وہاں پر 600 ووٹ پڑا ہے. اب ہوا یہ ہے کہ 2024 میں الیکشن میں ہیرا پھیری دھاندلی کے 64 نئے ذرائع کے استعمال کی پتن رپورٹ کے بعد سرور باری ریاست کے نشانے پر. اسلام آباد پولیس نے میرے گھر پر 2 بار چھاپے مارے اور آج میرے گھر کو اور میرے دفتر کو سیل کر دیا گیا ہے. فاشسٹ حکومت سول سوسائٹی کے خلاف ایک نیا محاذ کھولنے جا رہی ہے. پتن کے جنرل الیکشن 2024 پر رپورٹ کے اجرا کے بعد سے اسلام آباد پولیس نے نیشنل کوارڈینیٹر سرور باری, معذرت کے ساتھ یہ نیشنل کوارڈینیٹر ہے, سرور باری کی رہائش گاہ پر دوبارہ چھاپا مارا ہے اور اسے سیل کر دیا ہے. جبکہ میں یہ پوسٹ لکھ رہا ہوں تو یہ باقاعدہ سے اس ادارے کو سیل کر دیا گیا ہے, اس ادارے کو بند کر دیا گیا ہے. ہمارے علی جان صاحب لکھتے ہیں اسلام آباد میں سرور باری کے گھر پر چھاپے کی خبر سن کر شدید صدمہ پہنچا ہے. باری صاحب پتن کے سربراہ ہیں جو اس تنظیم نے 8 فروری 2024 کو ہونے والی منظم دھاندلی کو بے نقاب کیا ہے. انہیں عوامی مینڈیٹ کی چوری کی دستاویزی شکل دینے کی سزا دی جا رہی ہے. کیا یہ مارشل لاء ہے؟ یہ انہوں نے باقاعدہ سے سوال پوچھا ہے. دوسری طرف جو لمز یونیورسٹی کے پروفیسرز ہیں, یہ لمز یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں ندا کرمانی صاحبہ, ان کا ایک پوسٹ آئی ہے سوشل میڈیا پر شیئر ہو رہی ہے. یہ لکھتی ہیں کہ یونیورسٹیاں فوج کے لیے نہیں جگہ, یعنی فوج کے لیے یونیورسٹیاں فوج کے لیے جگہ نہیں ہیں, یعنی فوج کو یا اداروں کو یونیورسٹی کے اندر نہیں آنا چاہیے. میرا اس سے تھوڑا سا اختلاف ہے. میرے خیال میں آئی ایس پی آر صاحب کو جانا چاہیے. یونیورسٹیز کے اندر یہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے, فوج کے اوپر بھی ہونی چاہیے, اس ادارے کے اوپر بھی ہونی چاہیے, آئی ایس پی آر صاحب کی موجودگی میں ہونی چاہیے, آرمی چیف صاحب کی موجودگی میں ہونی چاہیے. یہ دیکھیں ڈیبیٹ بند نہیں ہونی چاہیے, اور یہ یونیورسٹیز کی ڈیبیٹ ہی ہے, یہ کھل کر اس کے اوپر ڈیبیٹ اور بات چیت ہونی چاہیے. آئی ایس پی آر صاحب سے سخت سوالات پوچھے جانے چاہیے, کیوں ان کی موجودگی نہیں ہونے چاہیے, بالکل ہونے چاہیے, اور یہ لائیو ہونا چاہیے, براہ راست ہونا چاہیے. منصور علی خان صاحب نے ایک لائیو کیا ہے نا سیشن, دھجیاں اڑا کر رکھی ہیں لوگوں نے. انہوں نے کہا جناب یہ میڈیا کیا ہے, انہوں نے کہا جناب یہ لوگوں کے گھروں میں چھاپے کیا, یہ خواتین کے ساتھ. تو آئی ایس پی آر صاحب کو بالکل جانا چاہیے اور بالکل کھل کر سوالات ہونے چاہیے, تبھی جا کر یہ چیزیں ٹھیک ہوں گی, تبھی جا کر یہ شکوے شکایات ختم ہوں گے جب یہ سیشنز ہوں گے.
مجھے خوشی ہے کہ میری یونیورسٹی کے بہت سے لوگ فیکلٹی اور طلبہ دونوں میری رائے سے متفق ہیں. دیگر یونیورسٹیوں خاص طور پر سرکاری اداروں میں طلبہ اور فیکلٹی کے بعد شرکت نہ کرنے کا اختیار نہیں ہوتا. ان تصاویر میں خالی نشستیں صبح 8 بجے پیر کے دن کی کلاس سے بھی زیادہ تھیں. تو یہ باقاعدہ سے یہ اشارہ کر رہے ہیں کہ جناب یہ فیکلٹی اور لمز یونیورسٹی بھی سمجھتی ہے کہ اس پہ صاحب کو یہاں پر نہیں آنا چاہیے تھا, اور فوج کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ یہاں پر آئے اور اس طرح کی گفتگو اور بات چیت کرے. ناظرین, حماد اظہر صاحب نے ٹویٹ کیا ہے, لکھتے ہیں میرا جاننے والا ایک سرکاری ملازم ہے, ڈاک خانے میں کام کرتا ہے, پورا پاکستان اسے پسند نہیں کرتا, لیکن وہ کہتا ہے کہ میں نے ملک چلانا ہے اور میں ہی ریاست ہوں. جو اس پر تنقید کرتا ہے وہ کہتا ہے کہ ڈاک خانے کا وقار مجروح ہو گیا ہے اور وہ اس پر اغوا کر کے تشدد کرنا چاہتے ہیں. اب کس کس کو سمجھائیں. ایک ویڈیو آئی ہے سوشل میڈیا پر, اور ویڈیو کرکٹ کی ہے. اب وہ جو کرکٹ میچ ہے وہ فکس ہے, اس میں ایک لڑکی اٹھتی ہے, ماشاءاللہ اچھی گڈ لکنگ ہے, پیچھے اس کے مریم لکھا ہوا ہے, وہ آتی ہے اور چھکے پر چھکے مارنا شروع کر دیتی ہے. اب وہ چھکے پر چھکے تو مارتی ہے اور وہ گیندیں جا کر لگتی ہیں مریم صاحبہ کے جو پروگرامز ہیں ان کے گاڑیاں کھڑی ہیں, کہیں پر کارڈ موجود ہے, کہیں پر کسان کے لیے ٹریکٹر موجود ہے, وہاں پر جا کر لگتی ہیں. یہ میچ فکس تھا. یہ فکس میچ کا ایک ایڈ بھی جو تھا یہ فکس میچ کا بنایا گیا, چونکہ جو بالر ہے وہ بالر وہی بالنگ کر رہا ہے جن پر چھکے مارنے, یعنی بالر خود چھکے مروا رہا ہے. اس میچ کا امپائر بھی فکس ہے, اس میچ کا اسٹیڈیم بھی فکس ہے, اس میچ کا گراؤنڈ بھی فکس ہے. یعنی فکس میچ کی ایک ویڈیو بنا کر مریم صاحبہ کے نام سے پاکستان کے سوشل میڈیا پر اشتہار کی صورت میں جاری کی گئی ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.